मौत हमेशा कुफर की है। बेशक सर जी, वाह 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 सर, वाह। बातिल की मौत है। कुरान क्या कह रहा है? जज़ाकल्ला तशबीह बिल मुशब्बह। तो मिशन भाई, यहाँ ये जो आयत है कि इस आयत के ज़ैल में जब हम देखते हैं कि कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, अब इसका ज़ाहिरी हर नफ्स जो है वो मौत का जायका चखेगा। लेकिन जब कुरान की इस आयत को हम देखते हैं कि कुल जाउल हक काना ज़ौक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूका, तो यहाँ बातिल की मौत है ना, मौत हकीकत है ही बातिल को। तो एक चीज़ जो है, मिसाल के तौर पर मैं अब छोटी सी मिसाल काज़मी सैयद आपके लिए ये पेश कर रहा हूँ। जी सर, बिस्मिल्लाह। मैंने आपको एक मिसाल दी थी कि एक बच्चा जब स्कूल में जाता है, 2 साल या 3 साल वो स्कूल पढ़ता है, और उस स्कूल में उस 2-3 साल की अरसे में वो बहुत कुछ सीखता है। फिर वो 8वीं या 9वीं क्लास या 10वीं क्लास में चला जाता है, तो जो उसने पहली दूसरी क्लास में जो इल्म हासिल किया है, अब 10वीं क्लास वाला इल्म आ गया, तो क्या उस पहले इल्म को मौत आ गई है या उसने हालत को बदला है? सर जी, हालत को बदला है। तो पता चला कि यहाँ सिर्फ हालत के बदलने में मान ही लिया जाएगा, क्योंकि मौत नाम है बातिल का। बिल्कुल सर जी। तो यहाँ ये नफ्स की मौत की बात हो रही है। ये नफ्स जो है, ये यानी उस बातिल को मौत है, उसने मौत का जायका चखना है, या किसी और चीज ने? जी बिस्मिल्लाह। बातिल नहीं सर जी, बिल्कुल नहीं, एक खास मकाम पर है, एक खास वक्त में है, या अपने अपने वक्त पर ये नफ्स मौत का जायका चखता जा रहा है और चलता रहेगा ये सारा सिस्टम? सर। जैसे आप अभी जो आपने एग्जांपल दी इल्म वाली, तो सर जी फिर तो वक्तन फवक्तन सर जी मौत का जायका चखती जा रही है सर। ये आप क्या कहते हैं? क्योंकि सर इल्म बढ़ने के साथ साथ सर जी जहालत तो सर मौत जब वाकई जिसका होती इल्म जा रही है ना। बढ़ेगा तो कुफर मरता जाएगा, इसकी मार्फत बढ़ेगी, मरता बिल्कुल जाएगा। सर लेकिन जी। ये जायका चख रहा है ना, जैसे जैसे ये जायका चखेगा तो इसके जायके दूसरे तब्दील होते जाएंगे, इसके टेस्ट में तब्दीली आएगी, यानी इसके इरफान में तब्दीली आएगी, इसके इल्म में बढ़ोतरी आएगी। जब इल्म में बढ़ोतरी आएगी तो जो नीचे वाली पस्ती है वो मर गई ना, जब वो पस्त हो गया तो मर गया। तो फिर मौत 2 किस्म की होगी ना मिसम भाई? जी, एक जहालत की है और एक अल्लाह अकबर। जी तो पता चला असल जो मौत है वो जहालत का नाम है ना। बिल्कुल सर जी, वाह सर जी, वाह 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 सर जी। यानी कि उसके बाद जो हालतें बदलता है वो जहालत की बुनियाद पर नहीं बदलता, वो ला इल्मी की बुनियाद पर बदल रहा है। एक है जाहिल और एक है ला इल्म। तो जो मौत है वो जाहिल को है, ला इल्म को नहीं। ला इल्म को जब इल्म होगा तो वो कन्वर्ट हो जाएगा। जाहिल कभी भी इल्म की तरफ नहीं आएगा, इनकार ही करेगा। क्या बात है सर जी। तो ये कुल्ली मौत है, यानी कि इसको है ही मौत। यानी कि अगर दूसरी मिसाल दें कि ये कहते हैं कि अगर हमको एक बार दोबारा दुनिया में भेजा जाए, तो अल्लाह कहता है कि नहीं, तुमने फिर वही काम करना है। अल्लाह अकबर। बिल्कुल सर जी, बिल्कुल सर जी। क्या बात है सर। ओहो। बिल्कुल, बल्कि सैयद इल्म रूप बदलता है, इल्म इल्म रूप बदल लेता है। बेशक हाँ, ऐसे ही है। जैसे वो इल्म रूप बदलेगा, उसकी इल्म की जेहत भी तब्दील हो जाएगी, शक्ल भी और उसकी उम्र भी। ये बेशक ऐसे ही। अच्छा, काज़मी से जो वगरना जब वो
حسین جی ذرا اس کو بھی لے لیجیے کہ بیچ میں کہ قتل تو اللہ بھی کرتا ہے، تو وہ تو تجلی سے بھی کرتا ہے، بے شک. اور پھر خود ہی دیت بن جاتا ہے اس کی، تو پھر مرا کہاں وہ، جس کی اللہ دیت اکبر. وہ ہو گیا پھر۔ اللہ اکبر. تو وہ تو ناممکن ہے نا. میں آج ایک چیز تلاش کر رہا تھا تو کسی کتاب پر میں نے نشان لگایا ہوا تھا، تو جی ایک سر، حدیث امام کی میرے سامنے سے پھر دوبارہ وہ میرے نا مین پیج پر میں نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہوا تھا، تو وہاں میں نے دیکھا، میں نے کہا وہ اللہ اکبر، یہ بات جو ہے کس کو بتائیں ہم. کون سی سر جی؟ شیخ صدوق علیہ الرحمہ کی کتاب ہے علل شرائع. علل شرائع کے اندر وہ حدیث موجود ہے کہ ہمارا نور پلٹ جائے گا اللہ کے نور کے اندر. او ہو، واہ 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 سر جی، واہ واہ سر جی، واہ واہ سر جی. آدمی سے وہ میں بات کر رہا تھا کہ جب اللہ نے حکم دیا کہ یہ ہم اکثر پڑھتے رہتے ہیں واقعہ مبائلہ کا، تو وہ جو اللہ نے کہا کہ اپنے نفس کو لے کے جاؤ، بالکل سر جی. اس نفس کا معنی کیا ہوگا؟ سر یہ مجھے نہیں پتا سر جی، ابھی تو 2 قسمیں آپ نے بتائی ہیں اور یقیناً بہت ساری اور ہیں، اس والے کا بھی مجھے نہیں پتا سر. وانفسنا وانفسکم سر جی، بالکل نہیں یہ ہو جائے گا. نہیں پتا سر جی مجھے. علی شاہ بھائی بہت کچھ بولنا چاہ رہے ہیں، بسم اللہ. نہیں نہیں، میں اس میں ضمن ایک چیز ایڈ کرنا چاہتا ہوں، سوال پوچھنا ہی چاہ رہا تھا کیونکہ ظاہر ہے کہ آپ اسے تعلیم فرما رہے ہیں، تو میں نے کہا کیوں نہ بندہ تھوڑا سا اور ہم بھی سیکھتے جائیں ساتھ ساتھ. حضور، کیا نفس اور روح یہ 2 مختلف چیزیں ہیں یا ایک ہی چیز کے 2 مختلف نام؟ آپ کے پاس کتاب ہے شیخ صدوق علیہ الرحمہ کی جس کا نام ہے مانع الاخبار. اس جی مانع الاخبار کے اندر آپ کو 2 چیپٹر ملیں گے. ایک مقام پر امام نے نفس روح کو کہا ہے، اور ایک مقام پر روح کو الگ اور نفس کو الگ کہا ہے. سبحان اللہ. یعنی ایک مقام پر یہ ایک ہی چیز ہے، اور ایک مقام پر ٹھیک ہے. روح الگ چیز ہے اور نفس الگ چیز ہے. ابھی جو میں نے آپ کے سامنے حدیث بیان کی ہے نا، یہ جی اسی ہی حدیث کا ایک حصہ آپ کے سامنے بیان کیا ہے کہ امام فرماتے ہیں کہ عقل کا جو نفس ہے وہ علم ہے، اور سبحان اللہ. عقل کی جو روح ہے وہ ہے اس کا فہم. تو یہ اسی 2 چیپٹر جو ہیں انہی کے اندر. کیا بات. جی، تو اسی ہی چیپٹر کے اندر یہ دوسری حدیث بھی آپ کو ملے گی. یہ 2 چیپٹر ہیں اس کے اندر معنی الاخبار کے اندر. تو نفس جو ہے یعنی کہ قرآن کی آیات بھی ہیں، صرف احادیث نہیں. ان احادیث جی کی ائمہ کی یہ تفسیر موجود ہے کہ اس میں نفس انسان کا جو روح ہے اس کو نفس بھی کہا گیا ہے، روح کو بھی نفس کہا گیا ہے، اور ایک مقام پر کہا کہ نہیں، روح الگ چیز ہے. جیسا کہ اس کی آسان مثال ہے کہ جب اللہ کہتا ہے کہ جب میں آدم میں اپنی روح ڈال دوں تو اس وقت تم نے آدم کو سجدہ کرنا ہے. سبحان اب اللہ. اکثر لوگ جو اس کا معنی یہ لیتے کہ جب میں آدم میں جان ڈال دوں، تو ہم کہتے کہ نہیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا. اس کی دلیل کیا ہے کہ جان آدم علیہ السلام میں پہلے تھی. اگر جان تھی ہی نہیں تو اللہ آدم علیہ السلام سے امتحان لے سکتا ہی نہیں. کیا بات ہے، کیا بات ہے. تو امام نے فرمایا کہ یہاں جو آدم علیہ السلام میں روح کی بات ہو رہی ہے، یہ آدم علیہ السلام کی فضیلت کے اظہار کا نام ہے کہ جب ملائکہ پر آدم کا افضل ہونا ثابت ہو جائے تو اس وقت جی سجدہ کرنا، اس کو تسلیم کر لینا، اس کا افضل ہونا. کیا بات ہے. تو یہاں روح اور نفس، یہاں روح، اس روح میں اس کا معنی بھی یہ روح سے مراد علم ہے، لیکن یہاں دکھنے میں یہ نظر آ رہا ہے کہ یہ روح کوئی اور چیز ہے، لیکن یہاں علم کی بنیاد پر ہے. جو حیات والی روح ہے وہ آلریڈی پہلے تھی. اب جو روح ڈالی جا رہی ہے یہ علم والی روح ہے، اب فضیلت والی روح ہے. سبحان اللہ. کیا بات.
आपको वो हदीस दिखाता हूँ ताकि दोनों हदीसें आपके पास आ जाएंगी. मैं एक قبلہ تکلیف نہ ہو تو ضرور، ادروائز اگر خیر شکایت کرنی پڑے تو پھر جی بسم اللہ. معصوم بھائی آپ بڑی دیر کے بعد آئے ہیں. بسم اللہ. علی شاہ بھائی یہ حدیث ہے ٹھیک ہے. جی بالکل حضرت. یہ ہے باب کا نمبر 1 منٹ. یہ ہے مانی الاخبار جی اور یہ ہے باب کا نمبر 347. 347 ٹھیک ہے جی. عقل کے نفس، اس کی روح، اس کا سر، اس کی آنکھیں، اس کی زبان، اس کا منہ، اس کا دل اور وہ چیز جس سے وہ قوی ہوتی ہے. یہاں سے یہ حدیث شروع ہوتی ہے. ٹھیک ہے. عقل کو ایسے نور سے، یہ آخری لائن نظر آ رہی ہے، آخری لائن پڑھ رہا ہوں، اوپر جی سارے راوی ہیں ٹھیک ہے. اور یہ حدیث جو ہے رسول اللہ سے ہے اور امام علی علیہ الصلوۃ والسلام نے بیان کی، اور اسی حدیث کو امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام بیان کر رہے ہیں. تو امام فرماتے ہیں، میں آگے لے کے چلتا ہوں. ایک منٹ. یہاں سے یہ امام فرماتے ہیں کہ عقل کو، علم کو عقل کا نفس، فہم کو اس کی روح، زہد کو اس کا سر، حیا کو اس کی دونوں آنکھیں، حکمت کو اس کی زبان، مہربانی کو اس کا منہ، رحمت کو اس کا دل قرار دیا. پھر اسے 10 مزید چیزوں سے زینت اور تقویت بخشی. اور وہ 10 چیزیں کیا ہیں؟ یقین، ایمان، صدق، سکینہ، اخلاص، رفق و مہربانی، بخشش، قناعت، تسلیم و قبول کرنا اور شکر. پھر عقل سے فرمایا پیچھے جا تو وہ پیچھے گئی، پھر فرمایا آگے آ تو وہ آگے آئی. آگے کیا پھر بات. فرمایا کلام کر تو اس نے کلام کیا. میں حمد کرتی ہوں اس اللہ کی جس کا کوئی نظیر نہیں، نہ ہی مثل ہے نہ ہی مثال، نہ ہمسر نہ بدل، نہ ہی کوئی اس کے مانند ہے. اور وہ ایسا ہے کہ ہر چیز اس کی عظمت کے سامنے حقیر اور ذلیل ہے. تو یہ عقل کے معنی جو ہے نفس کو، اس کے روح کے معنی بیان ہوئے ہیں. اب یہ دوسری حدیث، یہ باب تھا باب نمبر 347 اور یہ ہے باب نمبر 257 اسی کتاب کے اندر. جی یہ 2 باب ہیں ٹھیک ہے. اس میں امام سے یہ شخص سوال پوچھ رہا ہے، اور یہ حدیث جو ہے یہ بھی سرکار صادق علیہ محمد رسول والسلام سے ہے. صلی اللہ محمد. کہ امام سے عرض کیا عقل کیا ہے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وہ کہ جس کے ذریعے رحمان کی عبادت کی جائے اور جس کے ذریعے جنتوں کو کمایا جائے. راوی کہتا ہے میں نے عرض کیا وہ کیا چیز تھی، وہ چیز کیا تھی جو معاویہ میں تھی. بڑے سوال غور سے سنیں کہ امام نے پہلے عقل کی تعریف بیان کی. عقل کیا ہے؟ کہ امام نے فرمایا جس سے رحمان کی عبادت کی جائے اور جنتوں کو کمایا جائے. پھر راوی فوراً سوال کرتے کہ مولا یہ تو عقل کیا معاویہ کے پاس بھی یہی تھی؟ تو امام فرماتے ہیں نہیں، وہ مکرہ ہے، نکرہ، وہ شیطینت ہے، اور یہ عقل سے شباہت رکھتی ہے مگر عقل نہیں ہے. نہیں ہے. کیا خوبصورت.
नकरा यानी हर चीज की एक जिद है। कायनात में कोई चीज भी ऐसी नहीं जिसकी जिद ना हो सिवाय खुदा के अलावा। बेशक तो इमाम फरमाते हैं कि अक्ल की जिद नकरा है। और जो तुमने सवाल किया है ना, माविये के पास क्या था? माविये के पास अक्ल नहीं थी, नकरा था, उसकी जिद थी अक्ल की, जिसका काम सिर्फ और सिर्फ शैतानियत और ये अक्ल से मुशाबत होती है मगर अक्ल नहीं होती। इसका काम सिर्फ और सिर्फ शैतानियत फैलाना, कुफ्र और इल्हाद फैलाना, बगावत करना इसका काम होता है। और इसका काम ये होती है नकरा, लेकिन दिखने में अक्ल जैसी नजर आती है। तो इसके साथ अब नफ्स के ऊपर मैं आपको एक किताब बताऊंगा। वो किताब है जो लिखी ही नफ्स के ऊपर की। मैं अभी देख रहा था, अभी वो मुझे मिली नहीं है। वो पूरी किताब नफ्स के ऊपर है। तो उसके अंदर ये सारी अहादीस को जमा किया गया है। रूह को भी नफ्स कहा गया है और अकल को भी नफ्स कहा गया है। मिसाल के तौर पर आम अल्फाज में जब हम बात करते हैं तो फर्ज करें कि इंसान जो है, ये ख्वाहिशात कहाँ से पैदा होती हैं? तो जवाब आएगा कि इंसान के पास जो हवाए से खमसा 5 हैं, इन्हीं के जरिए से ख्वाहिशात पैदा होती हैं। बिल्कुल सर जी। तो अब मौत किसको आएगी? मौत किसको आएगी? उस ख्वाहिश चीज को सर जी। जिस चीज से ख्वाहिश पैदा होती है। बिल्कुल सर जी। अगर वो चीज जिससे ख्वाहिश पैदा होती है, वो अक्सर पंजाबी में एक मिसाल देते हैं कि अगर आपने दुनिया से ड्रग खत्म करना है ना, तो ड्रग डीलर को खत्म करो, तो जो ड्रग इस्तेमाल कर रहे हैं ना, वो खुद बहुत खत्म हो जाएंगी। जी बिल्कुल बिल्कुल सर जी, बिल्कुल सर जी, 100% सर जी। तो यहाँ नफ्स के जो मानी है, जिसको मौत आनी है, वो बुराई खत्म होगी तो बुराई करने वाले खुद ही नहीं करेंगे। खुद ही खत्म। सही बात, बिल्कुल। तो वहां क्या है? इमाम ने फरमाया इबलीस को मौत कौन देगा? वक्त मालूम तक इबलीस को मौत है, वो है बातल जिसको मौत है। हाय हाय हाय। यानी कि वो कुरान की आयत है ना, जब अइमा से पूछा गया कि ये इबलीस को जो वक्त मालूम की छूट दी गई है, ये क्या है? ये क्या है? बिल्कुल। अइमा ने फरमाया कि वो कायम आले मोहम्मद वसल्लम की हुकूमत इलाही का कायम होना, अदल का कायम होना, और उस वक्त ये इबलीस की मौत का दिन है। इसी को वक्त मालूम कहा गया है। ना रहे बांस ना बजे बांसुरी। ना बजे बांसुरी। क्या बहुत आला। कितने मैं हैरान हो रहा था। मैं आपकी सुबह से जब से गुफ्तगू सुन रहा हूँ ना, मैं यकीन करें, मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं किन अल्फाज में शुक्र अदा करूँ उस परवरदिगार का कि उसने इस घराने से जोड़ा है। उनकी फसाहत और बलागत के लिए अल्फाज, मेरे ख्याल में अल्फाजों में उसको बयान करना तो नामुमकिन सी बात ही है। जैसे अब सूरज को चिराग दिखाने वाली बात है, लेकिन हम पे कितना बड़ा एहसान है कि हम सबसे बड़ा एहसान हमको ऐसे हादी बरहक अता किए हैं कि जो बच्चे को भी बात करें तो इस तरह समझा देते हैं कि उसको समझ आ जाती है। बेशक सर जी, जब से मैंने ये हदीस आपने मुझे तालीम फरमाई सर जी, मैं इसको सर जी, इसके बाद सर जी मैं कोई चीज पढ़ना ही नहीं चाहता सर जी। और मैं इसके अहाते को जब देखता हूँ सर जी, तो मैं महसूस करता हूँ कि सर जी 400-500 साल जिंदगी मेरी और मजीद कम अज कम मौला मुझे दे सर जी, कि इसके ऊपर मैं कुछ खुद अपने आप को समझा सकूं सर। ये इतनी तवील है सर जी, इतनी तवील है कि अंदाजे से बाहर है सर जी। इसमें एक जुमले के ऊपर सर जी कि अक्ल का जो दिल है सर जी, वो रहमत है। इस पे सर जी मैंने काम किया था, आपको बताया था सर जी कि कहाँ तक चली जाती है सर जी। नामुमकिन इंसान इस एक 5 लफ्जों के, जैसे आपने सर जी वो कहा ना तौहीद वाला, सर जी मैं तो पूरी 1.25 लाख अंबिया के साथ सर जी इसको लाता हूँ कि कोई इस 5 जुमलों में इतनी कायनातें समा के पता है सर, जहां जहां मैं इसको देख पाया सर। और मैं हाथ उठा दिया सर कि मैं इसको कभी भी पूरा नहीं कर पाऊंगा। हाईलाइट भी सर जी, अगर सिर्फ इशार रेफरेंस में एक जुमला भी कहूं तो सर जी पता नहीं 500-600 पेज तो सिर्फ रेफरेंस पे बन जाएगी कि बात क्या क्या हो रही है। तो वाकई जैसे अली शाह जी ने कहा सर जी, सईदा से शुक्र अदा सवाल मुझे लिख के सेंड किया, कुछ 2-3 दिन पहले की बात है जी सर जी, कि अगर ये काम
فلاں نبی کرتا ہے یا فلاں نبی کرتا ہے یا آئمہ کرتے ہیں، تو کیا اللہ محتاج نہیں ہو گیا کہ ان کے سوا وہ نہیں کر سکتا کام؟ تو میں نے کہا ایسا نہیں ہے۔ تو میں نے کہا ایک ہوتا ہے لازم و ملزوم ہونا اور ایک ہوتا ہے محتاج ہونا۔ تو اللہ نے کچھ قانون بنائے اور جو قانون ہے نا وہ محتاج نہیں، قانون جو ہے لازم و ملزوم کے ذیل میں قانون ہے۔ مثال کے طور پر خدا نے آدم علیہ السلام کو جو ہے سر جی آپ سیڑھیاں چڑھ رہے ہیں سر جی؟ وہاں اوپر آیا ہوں، سیڑھی چڑھ کے آیا ہوں۔ سر جی تھوڑی دیر بیٹھے سر جی، پانی پی پیے سر۔ بغیر ماں اور باپ کے خلق کر کے نا یہ بتا دیا کہ دیکھو میری قدرت کیسی ہے کہ میں بغیر ماں اور باپ کے آدم کو خلق کر دی ہے۔ لیکن اب میں نے قانون یہ بنا دیا ہے کہ اب جو بچہ بھی پیدا ہوگا نا وہ ماں اور باپ کے ذریعے پیدا ہوگا۔ تو میں نے کہا اب اس نے جو ماں اور باپ کے ذریعے بچے پیدا کیے ہیں اب وہ محتاج نہیں ہوا، یہاں اس نے ایک قانون لازم و ملزوم کا بنا دیا۔ تو یہاں لازم و ملزوم کا جو قانون ہے نا اس سے خدا جو ہے محتاج نہیں ہوتا، بلکہ اس کا اپنا بنایا ہوا قانون ہے۔ تو اپنے بنائے ہوئے قانون کو جب وہ فالو کرتا ہے تو اس سے اس کی محتاجی ظاہر نہیں ہوتی، بلکہ اس سے بھی اس کی قدرت ظاہر ہوتی ہے کہ وہ قادر ہے۔ لیکن عام انسانوں کو یہ لگتا ہے کہ اب وہ محتاج ہو گیا ہے، جیسا کہ ملحدین اب سوال بھی کرتے ہیں کہ اگر اس نے آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے خلق کیا ہے تو اب کیوں نہیں کر رہا؟ تو ہم کہتے کہ نہیں، اس نے قانون جو بنا دیا ہے، تو جب اس نے اپنا بنایا ہوا قانون ہے وہ استعمال کر رہا ہے تو اس پر سوال تو اٹھ سکتا ہی نہیں۔ سوال تو تب اٹھ سکتا تھا کہ اس نے اگر آدم علیہ السلام کو بغیر ماں باپ کے خلق نہ کیا ہوتا، تو جب اس نے پہلے کر کے دکھا دیا، قانون بتا دیا اس نے کہ میں قادر مطلق ہوں، لیکن اب دوبارہ میں نہیں کروں گا، میں نے قانون بنا دیا، اب جو بھی خلق ہوگا ایسے ہوگا۔ تو وجدان خدا کے ساتھ بھی ایسا ہی ہے کہ امام فرماتے ہیں کہ اگر اللہ نہ ہوتا تو ہم نہ ہوتے، اور اگر ہم نہ ہوتی تو اس کی معرفت نہ ہوتی، اور اگر اس کی معرفت نہ ہوتی تو اس کی عبادت نہ ہوتی۔ تو پتہ چلا کہ یہ قانون ہے لازم و ملزوم ہو گیا ہے۔ اللہ محتاج نہیں، بلکہ اس نے قانون یہ بنا دیا، لازم و ملزوم کا قانون بنا دیا۔ اب تو جہاں لازم و ملزوم ہوگا وہاں جو ہے اس کی محتاجی نہیں ہوگی، بلکہ اس کا بنایا ہوا قانون ہی چل رہا ہے۔ جی کاظمی سید۔ اچھا سر جی، یہ بات پوچھی تھی، مجھے نہیں پتا سر جی۔ اچھا یہ بات آپ صحیح ہے کہ آپ سے سر جی، مجھے تو آپ کی اس بات کے بعد 3 دن کھانا نہیں ملا سر جی۔ کہ کام کرو، میں باب ایمان صاحب نے ایک بات بتائی، میں اس پہ کتاب لکھ رہی ہوں۔ تو 3 دن 3 رات سر جی میرے وہ جو ہے وہ میں اپنا کام کرتا رہا، اور اس کو میرے خیال میں کوئی 50-60 پیجز اس کے اوپر لکھے ہیں، اور میرے خیال میں امیزون پہ جگہ سپیس لی ہے کہ جناب یہ جی باب ایمان سر کی پہلی کتاب آ رہی ہے اس کے اوپر امیزون پہ، اور اس کے اوپر لازم الملزوم کے ساتھ سر جی۔ اب مجھے سمجھ آئی کہ یہ ہو کیا رہا ہے سر جی، کہ کون سی بات کی کہتے ہیں یہ بعد میں پتہ چلے گا۔ تو یہ سر جی یہ موضوع تھا آپ کا سر جی، کیا بات ہے سر؟ جی یہ 2-3 دن پہلے کی بات ہے۔ کیا بات ہے سر جی، اور خصوصاً یہ مثال جو آپ نے دی سر جی، کیونکہ اس نے پہلے کر کے بتایا اور پھر قانون بنا دیا سر جی۔ تو اگر وہ پہلے نہ کرتا تو پھر بات اور ہوتی سر جی۔ کیا بات ہے سر جی، واہ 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 سر جی۔ تو اس پہ ہم یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں جو قانون بنا رہا ہے وہ قانون کا محتاج تو نہ ہوا، کیونکہ بنانے والا ہی وہی ہے۔ نہیں، کبھی بھی وہ محتاج نہیں۔ ہر چیز جو ہے نا، امام سے پوچھا گیا تھا نا، تو امام نے کہا کہ اس طرح ہر چیز کی امام نے تفصیل سے جواب دیا ہے کہ تم لوگ خود سے وحشت کھانا شروع کر دیتے۔ بالکل سر جی، واہ واہ اتنی واہ۔ ڈیٹیل سے امام نے اس کا جواب دیا ہے کہ اللہ نے ہر چیز کو قانون میں کیوں رکھا ہے۔ سر جی یہ کس کتاب میں سر جی؟ یہ مطلب کتاب تو نہیں چاہیے سر جی؟ ابھی آپ کو میں بالکل بھی نہیں کہہ رہا سر جی، جب آپ کی صحت ہو سر جی،
अगर स्कैन में हो तो सर जी ये पोर्शन चाहिए सर। मैं पूरा पोर्शन दे दूंगा आपको, पूरे का पूरा। जी ये मुफज्जल, तौहीद मुफज्जल नहीं है? अच्छा सर, पढ़िए, मेरे सामने पढ़िए सर जी। हाँ, तौहीद मुफज्जल के अंदर हर सवाल ये हुआ है कि उसने बच्चे को माँ के पेट में 9 महीने ही क्यों रखा है, पाँव सही है तो सही इस तरह सर। क्यों है, हर एक एक डिटेल्स के साथ इमाम ने मुकम्मल जवाब दिया है। बिल्कुल सर। सर वो उससे किताब से आदि सर जी, आपने मुझसे वो किताब आपने वो वापसी मांगी थी सर जी, वो आप तक पहुंच गई सर जी? पहुंच गई थी मेरे पास। सर वो मैं मोबाइल में इसलिए नहीं रखी कि सर जी मोबाइलों का कुछ, यहाँ मोबाइल से मैंने रखा कि सर जी कभी कोई एक चीज हैक होती है, कभी दूसरी, वो मैंने अपने लैपटॉप में सेव की हुई थी। तो फिर मुझे भूला हुआ था कि लैपटॉप में, तो फिर उसको मैंने ढूंढा तो यूएसबी से मैंने फिर करके दोबारा उसमें डाली थी, फिर मैंने इसको इसके ऊपर कन्वर्ट किया, तो थोड़ा देर लगी, तो माजर सर जी। हाँ नहीं, वो मेरे पास भी है, पड़ी हुई है, हार्ड ड्राइव में रखी हुई है मैंने ये चीजें सारी। तो असल में ये बदकिस्मती से ये पब्लिश नहीं हुई ना हो सकती है, आपको पता ही है। सर नहीं हो सकती हालांकि इसमें। आपको पता है कि कम से कम 10 साल से ज्यादा हो गए ये तर्जमा हुई है ये किताब। सही है सर। अली शाह जी, बाबे मान सर मुझे किताबें सेंड करते हैं ना, तो जितना पोर्शन कहते हैं मैं उससे ज्यादा नहीं पढ़ता उसको, जितनी जगह बताते हैं उससे ज्यादा भी। तौहीद वो फजल में जो जगह मुझे बताई है बस मैंने उतना ही पढ़ा है उसे, ज्यादा नहीं। वो थॉट प्रोसेस ही कुछ और होता है। बाबे मान सर जब बात कर रहे होते हैं, और हमारे उस्ताद मोहतरम की ये मैं उस दिन भी कह रहा था, जो एबिलिटी है वो इतनी डिफरेंट है। यहाँ हम जितने लोग बैठे हैं ना, हम हर एक आदमी अपने हिसाब से ले रहा है। जो सईदा बैठी है उसको फिजिक्स और उसमें ले लेंगी, रिसर्चर बहन बैठती है उसको बायोकेमिस्ट्री में ले लेंगी, मैं लॉजिक, रीजन, साइकोलॉजी और फिलोसफी और साथ ही जनरल साइंसेज में ले लूंगा। जो फुकरा बैठे हैं वो अपने निजाम से लेंगे। तो ये बहुत बड़ी चीज है कि एक जुमला इतने लोगों के जहनों को सामने रख के बयान करना। बस इसलिए हम बाबे मान सर के सामने हर वक्त बैठे होते हैं। तो मैं यहाँ पे एक छोटी सी सजेशन अगर कहना चाह रहा था कि अगर हम इसको थोड़ा सा बेहतर कर लें, तो हम इसमें ये भी तो कर सकते हैं ना हजूर, कि अगर हम एक टेलीग्राम का एक कम्युनिटी क्रिएट कर लें जिसमें हम सर उसमें ये कि बाबे मान साहेब, हम लोग सर एक तो हम व्हाट्सएप ग्रुप्स इसमें बिल्कुल शिरकत ही नहीं करते, और दूसरा जो प्रोसेस है, सेटअप है बाबे मान साहिब का, खुसूस हमारे जो यूट्यूब चैनल है, इन अलूम को जमानों तक छुपा दिए कि अब चूंकि बाबे मान सर की जब तबीयत अच्छी हो जाएगी तो हम यहाँ पे जो बात हो रही है ना, ये हमारे टिकटॉक पे ये बराह रास्त ब्रॉडकास्ट होती है हमारे यूट्यूब चैनल के ऊपर भी। हाँ जी वो तो मुझे मालूम। तो उसमें बाबे मान सर ये करते हैं कि एक मौजू लाते हैं, शुरू में जो है वो उसको प्रेजेंट करते हैं, उस पर क्वेश्चंस ले लेते हैं, फिर उधर यूट्यूब को ऑफ कर देते हैं, फिर हम अपनी जनरल उसी मौजू के ऊपर। मुझे पता है जी। तो वो हमारा ये निज़ाम हमने ये यहाँ पे रखा हुआ है, तो इसमें जरा आसानी रहती है, फिर सारे दोस्त एक्सेसिबल भी नहीं होते उसके ऊपर। तो यहाँ पे ये हमें ये फायदा है कि बाबे मान सर जो कुछ कह रहे हैं, ये उनको काफी वक्तों से कह रहे थे, अब अच्छा है कि हमारे निज़ाम चल पड़ा है कि जो वो बात करते हैं तो वो उसको रिकॉर्डेड फॉर्म में आना चाहिए, डिजिटल उसका इम्प्रिंट मौजूद होना चाहिए। तो वो टेलीग्राम की बात तो आपकी बड़ी अच्छी है, लेकिन वो फिर ये सारा सिलसिला और लोगों तक नहीं पहुंच पाएगा। जो गुफ्तगू हो रही है, जो बातें हो रही है, वो सिलसिला ऐसे ही चलता रहे। लेकिन कुछ लोग जो मुतलाशी होते हैं, कुछ सवाल ऐसे भी होते हैं, मैं अब पता नहीं, आप लोग मुझसे जाहिर है कि आप लोग अनडाउटेडली मुझसे ज्यादा ज़ीरक और ज़हीन और फसीह लोग हैं। मैं तो सिर्फ इसलिए अर्ज कर रहा हूँ कि मैं ये समझता हूँ कि मैं अक्सर ये बात करता हूँ जब भी मैं कहीं बैठा होता हूँ कि बहुत सी बातें बहुत से कानों के लिए नहीं होती, कुछ बातें कुछ कानों तक महदूद रहनी चाहिए और रखनी चाहिए हमें। जैसे आपने फरमाया था भी कि थॉट प्रोसेस डिफरेंट होता है, हमारा थॉट प्रोसेस, मेरा समझने का तरीका मुख्तलिफ होगा, आप उसको और तरह से देखेंगे, हम सब मुख्तलिफ होते हैं। तो उस एतबार से कुछ चीज़ें ये होती हैं कि हमें नहीं मिल रही होती या हम उस तक दस्तरस नहीं कर पा रहे होते, तो हमारे पास ये अपॉर्चुनिटी बन सकती है कि एटलीस्ट हम अपने इल्म में इजाफे के लिए कुछ चीज़ें एक दूसरे के साथ शेयर करते रहें, ताकि वो उस पर हम फिर बाद में डिस्कस भी कर सकें उस जगह पे, ताकि हम पहले अपने आप को सीधा करें, उसके बाद बाब इमाम तो हैं मौजूद, उनसे तो हम गुफ्तगू करते ही रहते हैं ना, उनसे सवालात
کرتے رہتے ہیں, تو کچھ سوالات جب آلریڈی آپ پڑھ کے آئیں گے تو obvious بات ہے کہ آپ کے اس کو مزید کلیریفیکیشن کے لیے ایک شخصیت آپ کے پاس موجود ہے. اس اعتبار سے عرض کر رہا تھا. یہ کوئی اچھا یہ نیچرل انٹیلیجنس بھائی کوئی کافی دیر کے بیٹھے ہوئے ہیں, جب بات نہیں ہوئی. سر یہ میری آئیڈیا ہے, میں وہ باہر گیا تھا افطار کے لیے تو اس وہ ٹائم خود ہی بیٹھے ہوئے ہیں. او خدایا یار بابر نیچرل بھائی انٹیلیجنس آپ کو پتا ہونا چاہیے کس کی ہے. کس کی انٹیلیجنس ہے؟ وہ تو آپ ہی کی ہے سر جی, وہ تو آپ ہی کی ہے. کوشش کریں کہ آپ خود اس طرح کا ایک گروپ بنائیں, اس گروپ کے اندر ایک موضوع خود ڈیسائیڈ کریں اور اس موضوع پر جو ہے آپ دیگر زیادہ سے زیادہ معلومات کو جمع کریں. ایک تو آئندہ آنے والی نسلوں کے لیے بہت بڑا کام ہو جائے گا, اور یونیک قسم کا موضوع تلاش کریں اور اس کے اوپر ڈیپلی ریسرچ کریں. وہ دو حصوں میں فائدہ ہوگا. ایک تو آنے والے جو لوگ ہوں گے ان کو ہر کتابوں کو الگ الگ جا کے تلاش کرنے کی ضرورت نہیں پڑے گی, وقت بچ جائے گا ان کا. دوسرا جو ڈیپلی آپ اس کے اوپر جو انالائسس کریں گے تو اس کے اندر بہت سی ایسی چیزیں آ جائیں گی جو مجھ جیسا بندہ جو ہے وہ ان چیزوں کو نہیں جانتا. مثال کے طور پر آپ کا کوئی شعبہ ہے سائنس کا, اور یا کسی اور کا جو ہے کوئی اور شعبہ ہے, تو اپنے اپنے شعبے کے اعتبار سے ان چیزوں کو جمع کرتے جائیں, پھر سارے بیٹھ کے اس چیز کے اوپر ڈسکس کریں. تو اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے. اس کو پھر ایک پراپر جو ہے چیز بنا کے رکھ دے, فائل وغیرہ, چاہے ٹیلی گرام پر لگا دے چاہے کسی اور جگہ پر, تاکہ وہ دیگر افراد تک پہنچ جائے وہ محنت. جی بالکل حضور, میرے صرف کہنے کا مقصد ہی یہی تھا کہ تاکہ دیکھیں میں ایک جاہل آدمی ہوں, اور نہیں مولا معاف کرے, ائمہ میں کے اپنا ماننے والا کوئی بھی جاہل نہیں ہے. مطلب میں علمی اعتبار سے بات کروں گا کہ مطلب میں نے اتنی ریسرچ نہیں کی جتنی آپ سب حضرات نے کی ہے. میں بہت ہی اس حساب سے, میں اس اعتبار سے بہت بہت پیچھے ہوں. اب بعض اوقات بہت سی چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو میں پڑھنا چاہتا ہوں. اب ہمارے ہاں بہت سی چیزوں کو سمجھنا اور پڑھنا اتنا آسان نہیں ہوتا, کیونکہ اب میں لنڈن میں رہتا ہوں تو obvious سی بات ہے, آپ کو پتہ ہے کہ اتنی آسانی سے ہم لوگ ایکسیسیبل نہیں ہیں ان تمام کتب کو تک پہنچنا, اور اتنا ٹائم بھی نہیں مل پاتا انفارچونیٹلی. تو یہ ہوتا ہے کہ ہمارے پاس جیسے ہم کوئی ٹاپک ڈسکس کیا ہے, اس کے ریفرنسز, ان کی آیات, وہ اگر ہم وہاں پہ گروپ میں بھی پوسٹ کر دیں گے جیسے آپ نے ابھی کیا تھا, تو اس سے یہ ہوگا کہ ہمیں سمجھنے کے لیے, اور اگر ہم کسی سے بات کرتے ہیں ذاتی حیثیت میں, تو ان کو سمجھانے کے لیے بھی ہمارے پاس ایک اسٹرانگ ریفرنس ہوتا ہے کہ یار یہ ریفرنس ہے, یہ یہاں پہ یہ یوں موجود ہے, آپ اس کو خود پڑھ لو. اور اس کے ساتھ جیسے آپ نے فرمایا کہ کیونکہ ہم آلریڈی ایک چیز کو پڑھ کے آئے ہوں گے, تو اس میں جو ہمارے کنفیوژنز ہوں گی, جن چیزوں کو میں نہیں سمجھ پایا, ممکن ہے وہ کاظمی سید سمجھ پائے ہوں, یہ کاظمی سید نہیں سمجھ پائے تو ممکن ہے کہ وہ بابر بھی سمجھ پائے ہوں. تو ہم ایک دوسرے کے ساتھ, اب ہمارے ڈفرینٹ اوپینینز, ہم نے کیا کیا کہ وہ سارے کے سارے اوپینینز آپ پہ ڈال دیے, آپ نے اس کو اپنی پرسیپشن کے حساب سے اس کو مزید کلیریفائی کر دیا کہ نہیں یار یہ جو ٹیک ہے نا یہ ٹھیک ہے, یہ ٹیک جو ہے یہ ہم نہیں لے سکتے. ہاں نہیں, اس میں ہو سکتا ہے, ظاہر ہے اس میں جتنے زیادہ عقل والے لوگ جمع ہوں گے تو اس میں بڑے بڑے قیمتی ایسے پہلو ظاہر ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پر ایک حدیث میں نے پڑھی, ہو سکتا ہے میں نے ایک ایسی بات اس میں مس کر دی جو سب سے اہم بات تھی, اور آپ کی نظر پڑی ہی جا کے اس کے اوپر. بالکل. تو یہ اس طرح بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے کہ ایک ہی حدیث کو 10 پڑھنے والے ہوں گے نا, تو ہر انسان اپنے عقل اپنے علم کے مطابق اس کا ایک معنی لے کے آئے گا, تو وہ اس بہت زیادہ فائدہ حاصل, بہت زیادہ فائدہ ہوتا ہے, کوئی شک نہیں. جی بالکل, اسی لیے کرنا چاہیے, ایسا ہونا چاہیے. اسی لیے میں نے عرض کیا تھا. اور دوسرے یہ کہ اگر آپ ٹیلی گرام پہ ایک کمیونٹی بناتے ہیں تو کمیونٹی میں یہ آپ کو بینیفٹ ہو جائے گا کہ آپ کو نمبر شیئر نہیں کرنے پڑتے, آپ سمپلی اپنی ایک آئی ڈی ہوتی ہے وہ شیئر کریں اور اس کے تھرو آپ کنیکٹ کر دیں, دیٹس اٹ. تو آپ کی پریویسی جو ہے وہ بھی انٹیکٹ رہے گی, اور ہمارے پاس جو مواد ہے پہ بھی آ گیا ہے, یہ واٹس ایپ پہ بھی انہوں نے کر دیا. ہاں جی ہے, لیکن کہ آپ گروپ کریٹ کر لیتے تو آپ اس میں ناٹ اے بگ پرابلم.
اس उसका वक्त भी आप कर सकते हैं। हाँ, जहाँ तक मैंने व्हाट्सएप को यूज़ किया है, हाँ, हवाला जात की जहाँ तक बात है, मेरे लिए ये बहुत आसानी है। अगर आप व्हाट्सएप पर बैठें तो उसके ज़ैल में उस मौजू से रिलेटेड जितनी आयात, जितनी अहादीस है ना हवाला जात के साथ, वो देना उसी वक़्त देना मेरे लिए बहुत ज़्यादा आसान है। आप एक मौजू डिसाइड कर लें, वो मुझे मौजू दे दें, उससे रिलेटेड जितनी आयात कुरान में, जितनी अहादीस आइमा मौजूद हैं, वो ज़्यादा से ज़्यादा मैं आप तक पहुँचा दूँगा। अब सर जी ये तो बड़ा ज़बरदस्त हो जाएगा। अब मैं आपकी सर जी इंतज़ार इस बात का कर रहा हूँ कि आप ज़रा कंफर्टेबल हो जाएँ। सर एक मौजू मेरा रह गया सर जी, और वो मैं चाह रहा हूँ कि कर लूँ सर जी। टाइम बहुत उसका हो गया, आपके अलावा कोई कर नहीं सकता सर जी, लेकिन अभी मौजू सर जी बड़ा है सर जी, और वो आप ही कर सकेंगे सर जी, लेकिन मैं बड़ी शिद्दत से इंतज़ार में हूँ सर। अब वक्त आ गया सर जी, मैं से डिले नहीं करता। कौन सा? सर एक मुश्किल मौजू है ये, मैंने उसको स्टार्ट तो किया सर जी। एक लफ्ज़ है सर जी, और सर ये ह्यूमन साइकोलॉजी, नफसानी ख्वाहिशात, और इसमें मर्द और औरत की परमिसिविटी, आप उसको अली शाजी उर्दू में क्या कहेंगे, जिनसी रुझानात, और सर जी इसके जी बिल्कुल, अंदर जिनसी रुझान। जी हाँ, और इसकी सर जी नफ्सियात जो है, ये सर जी वेस्ट में जो है इसका बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है, और हमारे माशरों में भी बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट है सर जी। अब यहाँ पे ख़वातीन बैठी हैं, इसलिए मैं ज़्यादा ओपन आपसे बात नहीं कर पाऊंगा, मैं बाद में आपको बता दूंगा। खैर सर उसको कर लेते हैं, मैं बाद में आपसे बात करता हूँ। ये जैन हाँ को आए हुए हैं, जैन से बात करें, कुछ कहना चाह रही हैं। सर जी, जैन भाई हमारे दोस्त हैं सर जी जी। अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाह जैन भाई। जी जैन भाई पहले भी अस- दोस्त हैं हमारे, 2 दिन। जी जी अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल चाल है? ठीक है। मेरे ना सिर्फ 2 छोटे छोटे सवाल हैं, वो टॉपिक से रिलेटेड तो नहीं, लेकिन एक वैसे नॉलेज के लिए वो बिल्कुल हटके हैं थोड़े, तो कोई भाई जो है गुस्सा ना करे। मैं जी जी माफी मांग बिस्मिल्लाह, चुके कोई इशू नहीं, बिल्कुल जी। चुके पढ़ते रहते हैं। इसमें एक ये सवाल है कि क्या ये बात वाकई ठीक है कि जो शहजादा अली कासम की जो हम लोग शादी करवाते हैं, वो उनकी भाभी थी और उनकी शादी हसन मुसन्ना से हुई थी? एक ये बात, क्योंकि मुख्तलिफ जो है ना वो इसमें है, उलमा ज़्यादा यही कहते हैं कि हाँ ये बात ठीक है। एक तो ये, और दूसरा ये कि अहादीस में मतलब इस बारे में क्या आता है कि जो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जो बेटियां थीं वो 3 थीं या 2, क्योंकि दोनों मिलती हैं। तो ये वैसे सवाल है मेरे छोटे छोटे। लेकिन पहली बात तो ये है कि ये उलमा का खुद ही इस पर अपना ही इख्तलाफ है। आज दिन तक इस पर कोई आलम ये दावा नहीं कर सकता कि जो मैं कह रहा हूँ वही हकीकत है। तो आइमा अहले बैत अलैहिस्सलाम बाद आज़ रसूल खुदा यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेके और उनके बाद उनके जितने 12 के 12 जानशीन हैं इस ज़मीन पर, हमारे इस नबी और इनकी अहले बैत के साथ जो जुल्म हुआ है ना, वो एक किस्म का जुल्म नहीं हुआ। सबसे ज़्यादा तारीख़ में जो नुकसान पहुँचाया गया है, आप देखें 5-5 हज़ार साल पुरानी तारीख़ आज भी अहले बैत अलैहिस्सलाम की तारीख़ से ज़्यादा महफूज है। लेकिन अहले बैत अलैहिस्सलाम की तारीख़ को जो इस तरह मिटाया गया है, और उसके अंदर आज दिन तक कोई वाज़ेह हक़ाइक़ जो है जिस पर कोई दावा करे तो वो नहीं कर सकता। एक इमाम की शहादत के मुतल्लिक़, यानी कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के बाद की बात कर रहा हूँ, क्योंकि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शहादत के मुतल्लिक़ तो सबका इत्तफ़ाक़ है कि 10 मुहर्रम को ही है। उसके अलावा जितने भी दीगर हमारे आइमा हैं, ना औलादों के मुतल्लिक़ कोई दावा कर सकता है कि इतनी औलादें थीं, ना ही उनकी शहादत के मुतल्लिक़ को बता सकता है कि फ़लाँ दिन में मेरा ये दावा है, जो मैं कह रहा हूँ यही सच है। तो तारीख़ को इतना ज़्यादा जो है आगे पीछे किया गया है, इसके मुतल्लिक़ कुछ भी नहीं कहा जा सकता। मैं आपसे कहूँ कि मैं जो कहूँ कि ये ठीक है और फ़लाँ ने कहा तो वो गलत है, तो ये बात बिल्कुल गलत होगी। जी जनाब।
مطلب دونوں سائڈ پہ جو ہے وہ باتیں ملتی ہیں. دونوں طرف دونوں چیزوں کی باتیں موجود ہیں، اس لیے کوئی شخص یہ دعویٰ نہیں کر سکتا جو میں کہہ رہا ہوں وہ ٹھیک ہے اور دوسرے جو کہہ رہے ہیں وہ غلط ہے. ٹھیک ٹھیک، لیکن یہ جو شہزادہ علی قاسم والا ہے اس پہ تو مجھے لگتا ہے تقریباً کہ اس پہ دوسری آراء بھی ہے. نہیں، یہ جو آپ جس کے دوسری بندوں کی بات کر رہے ہیں یہ کم ہے، زیادہ جو ہے وہ دوسری ہے. ٹھیک ہو گیا. اس پر پوری کتابیں ہیں نا. جب کسی ایک موضوع پر پوری کتاب لکھی جاتی ہے نا تو زیادہ قبول اسی کو کیا جائے گا نا. کیا خیال ہے؟ جی جی صحیح بات. اس عنوان کے اوپر پوری کتابیں لکھی گئی ہیں اور آج جو ہے اس کے اوپر ریسرچ بھی موجود ہے اور رکی بھی نہیں ہے، مزید ریسرچ بھی ہو رہی ہے. ادھر ٹائم ہو رہا ہے میرے خیال ہے. ذیشان کا بھی کیا خیال ہے؟ جی سیدھی. جی سر جی، اس نے 1 بجے ٹائم دیا تھا کہ کیا ٹائم دیا تھا سر؟ ابھی میرے خیال میں ٹائم 2 گھنٹے. اب اس وقت بتا جو ہے توحید کے اوپر کچھ ویڈیوز جو ہے بنائی ہیں وہ لگاؤں گا، تو انشاءاللہ بعد میں پھر دوبارہ اسم اعظم کی طرف واپس آ جائیں گے انشاءاللہ اللہ تعالیٰ. وہ لاسٹ ٹائم آپ نے فرمایا تھا کہ 30-35 جو ہے ویڈیوز میں نے تیار کی ہیں. مجھے لگتا ہے انہی کا ہی سلسلہ بھی چل رہا ہے. نئی ویڈیو تو خیر ابھی آپ نہیں اپلوڈ کر رہے. نہیں، وہی چل رہی ہیں ابھی تک. اتنی سکت ہی نہیں ہے یار. یہ تو ابھی پتہ نہیں کس طرح بیٹھ گیا ہوں اتنی دیر. میں نیچے بھی 2 دفعہ گیا ہوں، خدا گواہ ہے، ورنہ میرے لیے چلنا بڑا مشکل تھا. سر جی نیچے نہ جائیں نا سر جی، یہ ابھی آپ کا نہیں ہے نا سر جی. تو سر جی اتنی کیا ضرورت ہے؟ بس فرما دیا کریں کہ بھئی بعد میں مجھ سے لے لیجیے گا، حوالہ دے دوں. اچھا نہیں لگتا نا. یا تو بات ہی نہیں کرنی چاہیے، اگر بات کی ہے تو پھر اس وقت جو ہے پھر لازمی ہوتا ہے. سب مومن کے جیسے تو نہیں ہے نا. جو یقین والے ان کو تو پتہ ہے کہ میں جھوٹ نہیں بولتا، اور ظاہر کسی کا یہ قصور بھی نہیں ہے کہ انسان ہے، ہم معصوم تو ہے نہیں ہے، تو بندوں کا جو ہے شک بننا جائز ہے. تو اگر ان کو دکھا دیا جائے تو اچھا ہے نا. پھر کم از کم وہ شک تو نہیں کریں گے. اس کے بعد کتاب میں ہے، آپ اس کو کہیں کہ وہ ضعیف ہے، میں نہیں مانتا، تو وہ جانے اور ان کا کام جانے. تو جی آپ نے ویسے بھی تو ذخیرہ اتنی کتابوں کا جو ہے اپنے حوالے جات تو دیے ہیں نا ادھر چینل پہ، تو آپ کے ہیں نا سارا تقریباً سارا مواد تو پڑا ہوا ہے نا، ہر طرح کی ویڈیو ہے. تو آپ جو مانگے نا انہیں فرما دیا کریں کہ جاؤ یار ادھر یوٹیوب پہ پڑا ہوا دیکھ لو. جتنے دن آپ اس حالت میں ہیں، ٹھیک ہے، مولا آپ کو بہت جلد انشاءاللہ تعالیٰ صحت یابی عطا فرمائے. جی بالکل یہی بنتا ہے ویسے ہاں جی معصوم بھائی. اور موسٹلی ہم یہی کرتے ہیں کہ جو بھی تقریباً آلموسٹ سارے ٹاپکس جو ہیں، موضوعات جو ہیں وہ ڈسکس ہو چکے ہیں اور وہ یوٹیوب پہ پڑے ہوئے ہیں. بالکل سر جی، یہی ہونا چاہیے. روت کا یوٹیوب قصہ پہ سے یدی جی ہاں، یوٹیوب کے اوپر انشاءاللہ. اس میں 4 حدیثوں کو میں نے بیان کیا ہے. ایک امام محمد باقر علیہ السلام سے، امام حسن عسکری علیہ السلام سے، امام علی نقی علیہ السلام سے اور امام صادق علیہ السلام سے. ایک ہی ویڈیو کے اندر یہ 4 حدیثیں میں نے بیان کی ہیں کہ جس میں امام نے فرمایا کہ اسم اعظم 73 ہیں اور 72 ہم ائمہ کے پاس ہیں، اور ایک جو ہے اسم غیب ہے اور اللہ نے اس کو غیب میں رکھا ہوا ہے. جی یہ وہی ہے جس میں میں نے وہ پہلے ایک حدیث بیان کی ہے، جس میں میں نے وہ
کیا نام ہے، ہمارے سباتی والی، کوئی بات نہیں ہے، ہمارے سباتی والی جو ہے نا، اس کے اندر وہ 4 حدیثیں مزید بیان کی ہیں میں نے. لینا قرآن کی روح سے اور ائمہ کی احادیث کی روح سے، یہ جو غیب ہے نا، اللہ ذی یؤمنون بالغیب، یہ اس ہی کے ساتھ جڑا ہوا ہے کہ جو متقی ہیں ان کی پہچان یہ ہے کہ وہ غیب پر ایمان رکھتے ہیں. اگر وہ ظاہر ہو جائے تو پھر وہ غیب کہاں سے رہ گیا. اور امتحانی مومنین کا یہ ہے کہ انہوں نے غیب پر ایمان رکھ کے تو مومن بننا ہے، اور اعلیٰ مومن کی اعلیٰ صفت میں اعلیٰ منصب پر فائز ہونا ہے. بس پھر وہ آپ کو پتہ ہے وہ ایک صحافی بندہ ہے، تو وہ اپنے حساب سے انہیں 2-4 بس تقریباً 10-15 منٹ بیٹھا رہا، میرے خیال میں 10-15 منٹ بیٹھا رہا. میں نے اس ٹائم شیئر بھی کی براڈ میں کہ چلو بات آگے چلے گی، کوئی اور باب آ جائیں گے تو بات آگے چلے گی، لیکن کوئی نہیں آیا اس ٹائم پہ، سٹارٹ میں ہی آ گیا تھا وہ. صحیح. اگر وہ لوں گا میں اسے ایک دفعہ پھر نا اس کے ساتھ پروگرام. میں نے انہیں کہا، میں کہ جی آپ تھوڑا ٹائم دیں، اس پہ تفصیل سے بات کرنے کی ضرورت ہے. تو وہ کہتا ہے جی میں انشاءاللہ اس پہ ٹائم نکالتا ہوں. میں کہ اگر آپ کو ساتھ علماء بھی لے کے آنا چاہیں یا ان کے بھی کوئی بندے آپ ساتھ لے کے آنا چاہیں تو آپ اس پہ ذرا بات کریں. وہ کہتا ہے جی ٹھیک ہے میں اس پہ ٹائم نکالتا ہوں. اس کو بولیں آئیں ذرا بیٹھ کے اس پر بات کرتے ہیں، دیکھتے ہیں. ہاں جی بالکل. ہر بندہ کہتا تو ہے کہ یہ موضوع بڑا اہم ہے، بڑا ضروری ہے، لیکن اپنی وہ جو اہمیت اس پر ظاہر نہیں کرتا جی، وقت نہیں دیتا کوئی. خیر، ریسرچر یہ بتاؤ کہ اگر لوگوں کو اللہ سمجھ آ جائے تو اللہ اللہ رہے گا؟ تو یہ سمجھ نہ آنا یہ غیب ہے یا نہیں؟ سبحان اللہ سید، کیا کہنے آپ کے، کیا کہنے آپ کے، واہ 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 واہ. جو سمجھ میں آ گیا وہ اللہ کیسے، سبحان اللہ، اللہ اکبر. اس ہی غیب پر ایمان لانا ہے جو سمجھ نہ آئے. اللہ اکبر، اللہ اکبر. سبحان اللہ. سر جی یا تو آل محمد ہمیں سمجھ میں نہیں آ رہے، اللہ کی ذات تو پھر اللہ اکبر، کیا کہنے. سیدی وہ ایک حدیث ہے نا جس میں فرمایا کہ ہمارے امر پر یا تو انبیاء و مرسلین متحمل رہ سکتے ہیں یا پھر وہ کہ جن کے قلب کا اللہ امتحان دے دے. یہ کس طرح سے اسی طرح ہی ہیں. ہاں، یہ 2 قسم کی احادیث ہیں. ایک تو ہیں جو متحمل ہیں، اور وہ بھی وہ والے متحمل ہیں جو ملک مقرب ہیں، نبی مرسل ہیں، اور وہ مومن جن کے دل کا اللہ امتحان لے چکا ہے. اور ایک حصہ وہ ہے کہ ان میں سے بھی کوئی متحمل نہیں، نہ ملک مقرب، نہ نبی مرسل، اللہ اکبر. اور نہ وہ مومن جس کے دل کا اللہ امتحان لے چکا ہے.
एक बिहार और अनवार के अंदर एक पूरा वाक़या लिखा हुआ है, मेरे ख्याल में अरबी की तीसरी जिल्द की पहले पेज के ऊपर है। मैं चेक करूँगा, पहली जिल्द है या तीसरी जिल्द है, क्योंकि अभी मुझे याद नहीं आ रहा, लेकिन ये पक्की बात है कि पहला पेज ही है और गालबन ज़्यादा यकीन जो मुझे है वो ये तीसरी जिल्द होगी। तो एक वाक़या लिखा हुआ है सालिया बिन मीसम का। ये मीसम तमार की नस्ल से हैं। इसके बारे में कुछ का कहना है कि ये उनके बेटे हैं, कुछ कहते नहीं उनके ख़ानदान से। तो असबग़ बिन नबाता जो हैं वो पूरा वाक़या ये लिखा हुआ है कि एक महफ़िल में बैठे हुए थे, तो असबग़ बिन नबाता जो है इमाम अली अलैहिस्सलाम की अहादीस को बयान कर रहे थे। तो असबग़ बिन नबाता ने ये हदीस बयान की कि इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हमारा अमर जो है वो मुश्किल से भी मुश्किल तर है। इसको सिवाय मलक मुकर्रब, नबी मुरसल और वो मोमन जिसके दिल का अल्लाह इम्तिहान ले चुका है, उसके बगैर कोई भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, कोई भी इसका मुतहम्मल नहीं। तो सालिया बिन मीसम ने जब ये हदीस असबग़ बिन नबाता से सुनी तो सालिया बिन मीसम जो है उन्होंने अपने दिल में ये सोचा कि ये तो असबग़ बिन नबाता बयान कर रहा है, मैं तब तक ईमान नहीं लाऊंगा जब तक इमाम अली अलैहिस्सलाम से इसकी तस्दीक ना करवा लूँ। तो जब इमाम इसकी तस्दीक करेंगे तो तब मानूंगा। तो इधर हदीस सुनी, उधर से कोशिश कर रहे थे कि किस वक्त मैं इस महफ़िल से निकलूं और जाके इमाम अली अलैहिस्सलाम से मिलूं और उनको जाके बताऊं कि असबग़ बिन नबाता ने ये हदीस बयान की है, क्या ये वाक़या आपकी है भी या नहीं। तो कुछ देर के बाद जो है सालिया बिन मीसम उस महफ़िल से निकलते हैं और सीधे मौला के घर की तरफ जाते हैं कि मैं मौला से मुलाकात करके तस्दीक करवाऊँगा। तो इधर से मीसम सालिया बिन मीसम निकलते हैं, उधर से मौला अमीर कायनात अलैहिस्सलाम अपने घर से कदम निकालते हैं। तो रास्ते में सालिया बिन मीसम की इमाम से मुलाकात होती है। खैर मुबारक, आपको भी बहुत बहुत मुबारक हो। तो इमाम दूर से सालिया बिन मीसम को देख के मुस्करा रहे होते हैं और जब मुलाकात होती है तो मौला सवाल करते हैं कि सालिया क्यों परेशान हो। कहा कि मौला परेशान क्यों ना हूँ, मैंने असबग़ बिन नबाता से एक ऐसी हदीस सुनी है आपके मुतल्लिक। या अली मौला अलैहिस्सलाम बिस्मिल्लाह। तो इमाम फरमाते हैं कि क्या हदीस सुनी है और परेशान क्यों हो। तो सालिया बिन मीसम कहते हैं कि मैंने असबग़ बिन नबाता से ये हदीस सुनी है कि वो कह रहे थे कि मौला अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हमारा अमर जो है वो इतना मुश्किल है कि इसको मलक मुकर्रब, नबी मुरसल और वो मोमन जिसके दिल का अल्लाह इम्तिहान ले चुका है, उसके अलावा कोई बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो मौला ने फरमाया कि सालिया बिन मीसम क्या तुझे यकीन नहीं। कहा मौला मैंने आपसे इसलिए तस्दीक लेने के लिए आया हूँ कि क्या आपकी ये हदीस है। तो इमाम अली अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि सालिया बिन मीसम ये बताओ कि तुमने कुरान को पढ़ा है। तो सालिया बिन मीसम कहते हैं जी मौला मैं कुरान को पढ़ता हूँ। तो इमाम फरमाते हैं क्या तुमने वो मूसा अलैहिस्सलाम का अबद के साथ जो वाक़या है वो पढ़ा है। तो सालिया बिन मीसम कहते हैं कि जी मौला मैंने वो वाक़या पढ़ा है। तो मौला फरमाते हैं कि सालिया ये बताओ कि मूसा अलैहिस्सलाम ने उस अबद के साथ क्या वादा किया था। तो सालिया बिन मीसम कहते हैं कि मौला अब मूसा अलैहिस्सलाम ने अबद के साथ ये वादा किया था कि आप मुझे साबिरीन में से पाएंगे, यानी इस इल्म का मुतहम्मल पाएंगे जिस इल्म को सीखने के लिए मैं आपके साथ आया हूँ। तो इमाम फरमाते हैं कि सालिया इंसाफ से बताओ कि क्या मूसा अलैहिस्सलाम मुतहम्मल हुए उस अबद के इल्म के। तो सालिया बिन मीसम कहता है कि मौला नहीं। तो मौला फरमाते हैं कि सालिया सोचो कि मूसा उस अबद के इल्म को बर्दाश्त नहीं कर सका, मुतहम्मल नहीं हो सका। अगर मूसा और अबद दोनों हमारे पास आए ना तो दोनों मेरे इल्म के मुतहम्मल नहीं। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर।
تو بڑی طویل حدیث ہے، یہ پورا واقعہ یہ بہار الانوار کے اندر یہ لکھا ہوا ہے. یہ نہج البلاغہ کے اندر یہ حدیث ہے. 8 شیخ صدوق کی کتابیں ہیں، 8 شیخ صدوق کی 8 کتابوں کے اندر یہ حدیث موجود ہے. شیخ مفید کی کم سے کم 3 کتابیں میرے پاس جو میں نے پڑھی ہیں ان کے اندر موجود ہے. شیخ توسی کی 3 سے 4 کتابیں جو میرے پاس ہیں ان کے اندر یہ حدیث موجود ہے. کوئی شیعہ عالم ایسا نہیں کہ جس کی کتاب کے اندر یہ حدیث موجود نہ ہو. نہج البلاغہ کے اندر یہ حدیث موجود ہے. اللہ اکبر. اصول کافی ہے، بہار کیا نام ہے اس کا، بصائر الدرجات ہے. ویلکم جعفری بھائی، السلام علیکم یا علی مدد. تو موسیٰ علیہ السلام کے لیے کون سا امر مشکل تھا جس کی دعا مانگ رہے تھے؟ یہ تو واضح قرآن کی آیت ہے نا. کیا آیت ہے؟ کبھی ہم نے اس پر غور و فکر کی ہے کبھی؟ جی سیدی، یہ بڑا اہم سوال ہے کہ حضرت موسیٰ کو کس علم کی ضرورت تھی یا کس امر کی ضرورت تھی نہیں جس کے لیے علم کی وہ بات نہیں، ابھی میں علم کی بات نہیں کہا، ایک امر کی بات موسیٰ علیہ السلام نے اپنی زبان سے کی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم، قالا رب اشرح لی صدری ویسر لی امری. یہ تو موسیٰ علیہ السلام کے اپنے الفاظ ہیں نا. یہ کون سا امر تھا جو مشکل تھا موسیٰ علیہ السلام کے لیے، اور کہہ رہے تھے کہ میرے سینے کو کشادہ کر کے میں اس امر کو متحمل ہو سکوں. ولایت تھی سر جی مالکوں کی. نہیں چلیے، تو یہ تو ہم شیعوں کا یہ عقیدہ ہے نا. کوئی اور شخص جو ہے ائمہ کی ولایت کو نہیں مانتا تو موسیٰ علیہ السلام کے متعلق اس آیت کا کیا جواب دے گا؟ کیا خیال ہے اس کے پاس کیا بات ہے؟ یہ تو ضرورت اس عمل کی کہ سر اس جہت کو دیکھا جائے، اس ایسپیکٹ کو ایکسپلور کیا جائے. کم از کم چلو شیعوں کی باتوں کو وہ نہیں مانتے، نہ مانے، لیکن اس آیت کا کوئی معنی تو دینا پڑے گا نا. یہ تو ہو ہی نہیں سکتا کہ آیت اور اس کا معنی نہ ہو. تو موسیٰ علیہ السلام جب اپنی زبان سے اقرار کر رہے ہیں کہ میرے سینے کو کشادہ کر اور امر کو آسان کر، یہ کون سا امر تھا جو موسیٰ علیہ السلام کے لیے مشکل تھا، جو آسانی اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہے تھے کہ آسان کر؟ اتنا تو ہم حق رکھتے ہیں نا کہ یہ سوال کر کے ان سے جواب طلب کریں. ٹھیک ہے، وہ شیعوں کی بات کو نہیں مانتے، نہ مانے. علی شاہ بھائی آپ کیا کہتے ہیں؟ ویلکم مون بھائی، وعلیکم السلام یا علی مدد. شادی کیسے آپ کی ایکسپیرینس کیسی آپ کی؟ وعلیکم السلام جی، ٹھیک ٹھاک، آپ سنائیں. بس الحمدللہ رب العالمین. مولا کی طرف عید مبارک ہو سب کو میری طرف سے. خیر مبارک، آپ کو بھی بہت بہت مبارک. جی کوئی بات نہیں علی شاہ بھائی، بسم اللہ. اچھا میرے خیال میں آپ بند کر دو تاکہ ادھر ٹائم ہو گیا، ادھر ذرا ذیشان کی ادھر چلتے ہیں، ذرا جشن کا ماحول ہو. جی سیدی بالکل سر جی. اور آپ کو پورے جشن کا ماحول بنانا ہے تاکہ سب آئیں اور جشن میں شامل ہوں. کس کی براڈ پہ ذیشان بھائی کی؟ ذیشان بھائی براڈ لگائیں گے؟ ہاں ذیشان لگائے گا. ذیشان